السلام علیکم، آج ہم گھڑیوں کی اقسام کے بارے میں جانتے ہیں۔ گھڑی کو عربک میں کہتے ہیں ساعہ، ساعہ۔ قیامت کو بھی ساعہ کہتے ہیں۔ دیوار کو کہتے ہیں حائط، اس لیے ساعت حائط یعنی وال کلاک، ساعت حائط۔ اسی طرح جو ہاتھ کی گھڑی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ساعت ید، ساعت ید۔ اس کو ساع یدویہ بھی کہتے ہیں، یعنی ہاتھ والی گھڑی۔ ید کا مطلب ہوتا ہے ہاتھ۔ اسی طرح نمبر والی گھڑی کو کہتے ہیں ساعت رقمیہ، رقم کا مطلب ہوتا ہے نمبر، تو ساعت رقمیہ۔ اسی طرح جو ریت والی گھڑی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ساعت رملیہ، رمل کہتے ہیں ریت کو، تو ساعت رملیہ۔ اسی طرح سٹاپ واچ ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ساعت ایقاف، ایقاف کا مطلب ہوتا ہے وقوف، کا مطلب ہوتا ہے کھڑا ہونا، سٹاپ کے معنی میں ہوتا ہے، اس لیے ساعت ایقاف۔ آخری گھڑی ہے الارم والی، تو اس کو کہتے ہیں ساعت منبہ۔ آپ صرف منبہ بھی کہیں گے تو بھی کافی ہے، ساعت منبہ۔ تو یہ چھ قسمیں ہمارے پاس گھڑیوں کی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی آپ کے ذہن میں ہے گھڑی کے حوالے سے سوال تو آپ ضرور پوچھیں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ السلام علیکم۔